बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्बास गुल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब पर अपना ख़ास करम फरमाए और आप पर अपनी ख़ास रहमत नाज़िल फरमाए। शबान का महीना है, रहमतों का महीना है, रमज़ान आने वाला है और इबादत का महीना है और हमारा काम है आपको आगाही देनी, आपको बताना कि आपके सियारे और आपका जो सितारा है और आपको जो बुरूज है वो किस पोजीशन में है और आपने उसके लिए क्या है अहमियत हासिल है उसकी, और आपने उसके लिए अपनी हिफाजती तदाबीर क्या क्या करनी है। आज हम बात करेंगे जनाब मंथली हारोस्कोप की। जो सबसे पहला जो बुर्ज है वो है एरिस, और एरिस जो है हमल को कहते हैं और इसका जो सियारा है वो मरीख है और ये आतशी सियारा है, बुर्ज है। और इसका जो पत्थर है वो है मरजान, याकूत और पीला फुकराज, ये भी पहन सकते हैं। और इसके जो हरूफ के नाम के पहले नाम के जो पहला हरफ है वो है अलिफ, लाम और आइन। इस नाम से शुरू होने वाले लोग बहुत मोहतात हो जाए। वैसे तो बहुत सारे लोग होते हैं जिन्होंने अपने नाम डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से नहीं रखे हुए होते और उनका नाम आतशी, सियारा आतशी होता है, लेकिन नाम वो हवाई होता है। उनको गुस्सा बहुत आता है, हवा जब आग को लगती है तो वो और ज़्यादा भड़कती है। कुछ का खाकी होता है, कुछ का आबी होता है, तो इस हिसाब से वो फिर उनकी जो मामलात हैं वो डिस्टर्ब होते हैं। कुछ नाम वज़नी होते हैं और उनके असरात अलग से होते हैं। तो आज हम बात करेंगे जनाब एरिस के ऊपर। एरिस का जो मंथली हारोस्कोप है वो 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल तक, ये पूरा जो एक महीना है इसके अंदर क्या होगा, एरिस के लिए क्या क्या हिफाजती तदाबीर करनी होंगी। तो उसके लिए हम बुर्ज हमल के लिए सेहत, कैरियर, मोहब्बत, माली मामलात और ख़ानदानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलू पर असर मुरतब होंगे वो डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले हम बात करते हैं जनाब सेहत की। इस माह सेहत के मामलात में औसतन नताइज मुतवक्को हैं। केतु का छठे घर में मौजूद होना मामूली इंटरप्शन जो है वो पैदा कर सकता है, उसका बायस बन सकता है जो तशख़ीस में मुश्किल हो सकती है। छोटी छोटी बात पे गुस्सा आ सकता है, चिड़चिड़ापन आ सकता है, समझ नहीं आती कि क्यों गुस्सा आ रहा है, लेकिन क्योंकि केतु के असरात मुरतब होंगे और आपको बहुत एहतियात करनी होगी कि सुनी सुनाई बातों पे दिमाग नहीं लगाना, गुस्सा नहीं करना, जान पहचान और उसकी छानबीन ज़रूर करनी है कि ये बात मेरे फ़ायदे में हो सकती है, ये नुकसानदेह हो सकती है, या कोई ये शैतानी चाल है। इससे बहुत आपने एहतियात करनी है, लिहाजा अपनी सेहत पर ख़ुसूसी तवज्जो दें। इसके अलावा 12वें घर में राहु और ज़ोहरा की मौजूदगी गैर मुतवाज़न खानों की आदत और मसरूफ़ शेड्यूल का सबब बन सकती है, जो मौजूदा सेहत के मसाइल को बढ़ा सकती है। बहुत एहतियात से खाना खाना है, ये ना हो कि आपका जो है वो मैदा ख़राब हो जाए, आपको फूड पॉइज़न हो जाए, आपको उल्टियाँ आना शुरू हो जाए, आपको मोशन लग जाए। लिहाजा मैदे से रिलेटेड कोई भी चीज़ हो सकती है, इससे आपने अपने आप को बचाना है। तो बात करेंगे जनाब कैरियर की। आपका कैरियर कैसा रहेगा? कैरियर के लिहाज से ये महीना आपके लिए कामयाबी ला सकता है। माह के आगाज़ में सूरज और अताद का 10वें घर में मौजूद होना पेशा वाराना कामयाबियों में मददगार साबित होगा। आपकी जहानत और हिकमत अमली की तारीफ़ की जाएगी और आपकी मेहनत बेहतर नताइज का बायस बनेगी। ताहम छठे घर में केतु की मौजूदगी काम के दबाव में इजाफे का सबब बन सकती है, जिसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत दरकार होगी। इस महीने के दूसरे हिस्से में सूरज और अताद 11वें घर में साथ साथ तलकात को मामूल पर रखने पर तवज्जो देंगे। तनख्वाहदार लोगों की तनख्वाह में इजाफ़ा और कैरियर में तरक्की के इम्कानात मौजूद हैं। ताजरों के लिए बैनुल-अक़वामी रवाबत फ़ायदेमंद साबित होंगे। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में तरक्की होगी और कारोबार में सरमायाकारी के मौके मिल सकते हैं। ताहम कारोबारी अखराजात में इजाफ़ा मुतवक्को है, जिसके लिए इजाफी सरमायाकारी की भी ज़रूरत होगी। रियल एस्टेट में काम करने वाले एरिस बहुत एहतियात के साथ सौदे करें और अपनी डील्स को मैच्योर करें,
جلد بازی میں اور لالچ میں آ کے نقصان نہ کر دیں۔ بات کریں گے جناب محبت، شادی اور ذاتی تعلقات کی۔ محبت کے معاملات میں اس ماہ کا آغاز برج حمل کے لیے کچھ چیلنجز کا سامنا کر سکتا ہے۔ 5ویں گھر میں زحل کی موجودگی تعلقات میں مشکلات کا باعث بنا سکتی ہے۔ اگر آپ کی محبت حقیقی ہے تو یہ پروان چڑھے گی، بصورت دیگر مسائل اور ممکنہ اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ سورج جو 5ویں گھر کا حاکم ہے 10ویں گھر میں ہوگا، جس سے آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان عارضی طور پر دوری پیدا ہو سکتی ہے۔ تاہم ماہ کا دوسرا حصہ یعنی 15 تاریخ کے بعد نسبتاً بہتر ہوگا۔ سورج اور عطارد کی 5ویں گھر میں نظر کے باعث آپ کو اپنے محبوب سے ملنے اور تعلقات میں بہتری کا موقع مل سکتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے 7ویں گھر کا حاکم زہرہ 12ویں گھر میں راہو کے ساتھ موجود ہوگا، جو تعلقات میں اتار چڑھاؤ کا سبب بن سکتا ہے۔ اس دوران اپنے شریک حیات کے ساتھ رومانس اور خوشگوار لمحات گزار سکتے ہیں۔ اپنے لو کے ساتھ، اپنی محبت کے ساتھ جھوٹی اور ایسی باتیں نہ کریں جس کو آپ پورا نہ کر سکیں، اور یہ اس مہینے کے اندر ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے تعلقات بھی خراب ہو سکتے ہیں۔ اس وقت آپ کو جو ذہنی طور پہ جنسی خیالات کی طرف زیادہ مائل ہو سکتے ہیں، جو شادی میں نامناسب رویہ اختیار ہو سکتا ہے، سبب بن سکتا ہے۔ ایسی صورتحال سے بہتر بچنا ہے کیونکہ یہ بدنامی اور مالی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے مالی معاملات، اور مالی لحاظ سے یہ مہینہ مختلف نتائج لا سکتا ہے۔ ماہ کے آغاز میں 12ویں گھر رو اور زہرہ کی موجودگی آپ کو ہر طیش طرز زندگی کی مائل کر سکتی ہے، لیکن اس سے اخراجات میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ تاہم 10ویں گھر میں سورج اور عطارد کا ملاپ ایک فائدہ مند جز بن سکتا ہے، کیونکہ اس زحل کا 11ویں گھر میں موجود ہوگا اور آپ کی آمدنی میں بدریج اضافہ کرے گا، جبکہ مشتری دوسرے گھر میں موجودگی سے آپ کی مالی حالت بہتر ہوگی۔ اس ماہ کے دوسرے حصے میں سورج اور عطارد 11ویں گھر میں داخل ہوں گے، جو مختلف ذرائع سے مالی فائدے کے موقع فراہم کرے گا۔ تاہم تاجروں کو کاروبار میں سرمایہ کاری کرنے پڑ سکتی ہے اور ان کو ایک اچھے اپرچونٹی مل سکتی ہے، اچھے چانس مل سکتے ہیں، اس سے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جس سے اخراجات میں اضافہ بھی ہوگا۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے ترقی کے نتیجے میں تنخواہ میں اضافہ ممکن ہے، جو مالی حالات کو بہتر بنائے گا۔ کچھ افراد کو سرکاری معاہدوں یا اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ سے بھی نمایاں فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کی خاندان، فیملی اور دوست کیسے رہیں گے۔ خاندانی لحاظ سے یہ مہینہ مستحکم رہے گا۔ 10ویں گھر میں سورج اور عطارد کی موجودگی سے چوتھے گھر پر ان کے مکمل نظر ہوگی، جو خاندانی زندگی میں اہم آمانگی بنائے گی۔ آپ اور آپ کے خاندان کے درمیان مضبوط روابط پیدا ہوں گے، اور آپ اپنی حکمت عملی سے خاندانی صورتحال کو بہتر بنائیں گے اور ان کی حمایت حاصل کریں گے۔ اس کے علاوہ اس ماہ کے پہلے ہفتے میں مشتری جو آپ کے دوسرے گھر میں رجت میں تھا مستقیم ہو جائے گا، رک جائے گا، جو خاندانی معاملات میں خوشحالی لائے گا اور تعلقات کو مضبوط کرے گا۔ تاہم تیسرے گھر میں مریخ کی موجودگی بہن بھائیوں کے تعلقات میں تناؤ اور مسائل کا باعث بن سکتی ہے، لہٰذا ان کی صحت اور مسائل میں ان کی مدد کریں۔ زحل کی آپ کے برج پر نظر کے باعث آپ کبھی کبھار جو ہے وہ چڑچڑاپن کے زمرے میں آ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا غصہ بڑھ سکتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی تعلقات آمانگی اور خوشگوار رہیں تو دوسروں کے ساتھ نامناسب یا تکلیف دہ باتیں کرنے سے گریز کریں، اور اپنے آپ کو کوشش کریں کہ مارچ اور اپریل میں خاموشی یعنی زبان کا کم استعمال کریں اور پہلے سنیں اس کے بعد جواب دیں۔ جلد بازی میں اگر آپ نے زبان چلائی تو اس کا نقصان ہو سکتا ہے، چاہے آپ کے کاروباری معاملات ہوں، فیملی کے معاملات ہوں، دوست احباب میں ہوں، تو آپ کو یہ مہینہ بہت احتیاط سے گزارنا ہوگا، کیونکہ اس کے اندر راہو اور کیتو دونوں ایکٹیو ہوں گے۔
ایک جو ہے وہ شیطانی چال چلے گا اور دوسرا جو ہے اس کو کینچی سے کاٹے گا، اور اگر آپ فیملی سے کٹ گئے یا اپنے کاروباری معاملات میں سے کٹ گئے تو آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ آپ کے لیے بہترین پتھر ہے مرجان یاقوت اور پیلا پھکراج۔ اس کی انگوٹھی پہنے یا لاکٹ پہنے، آپ کو بہت پازیٹیو انرجی آئے گی۔ اپنی نظر ضرور اتاریں، اپنا صدقہ ضرور دیں، صدقے میں کالے ماش، غریب کو کھانا کھلائیں، گوشت کا صدقہ دیں۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ سر گوشت کا صدقہ کیسے دیں؟ گوشت کا صدقہ یہ ہے کہ آپ اپنی حسب توفیق گوشت لیں، اس کو سر کے اوپر رکھیں اور 5 منٹ سر کے اوپر رکھنے کے بعد 7 دفعہ وار کے اس کے بعد آپ اس کو کسی غریب کو دے دیں اور اسے بتا دیں کہ یہ صدقے کا گوشت ہے۔ نہیں تو آپ اپنی چھت پہ اپنے اوپر سے پیچھے کی طرف ڈال دیں، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا، یا اسی شاپر کو کسی درخت کے نیچے رکھ دیں اور پیچھے مڑ کے نہ دیکھیں اور آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا، آپ کی مصیبتیں اور پریشانیوں اور بیماریوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔